السلام علیکم، یہ آپ لوگ منظر دیکھ رہے ہیں، توبہ ڈائریکشن کا انڈر پاس ہے جو کہ پانی کے ساتھ فل بھر چکا ہے۔ پانی دیکھ لو کیسے جا رہا ہے آگے کی طرف۔ یہ راستہ بند کیا ہوا ہے، کوئی گاڑی یا کوئی شخص اندر نہ آ جائے پانی کے، پانی کو نکالنے کے لیے۔ یہ پانی کی وجہ کوئی گاڑی نہیں گزر سکتی جب فاٹک بند ہوتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں پانی بہت زیادہ آیا ہوا ہے، یہ میرا پاؤں بھی مٹی کے اندر چلا گیا تھا اور اب یہ واش کر رہا ہے، میرا دوست ہے یہ۔ یہ دیکھو سارا یہ اندر چلا گیا تھا، یہ بلال غفار صاحب ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹرین کی پٹری اور انڈر پاس کے درمیان پانی ہی پانی ہے۔ بہت سے لوگ دیکھنے آ رہے ہیں اس کو۔ سارا پانی ہی پانی سے بھر گیا انڈر پاس۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں انڈر پاس کا پانی سارا گراؤنڈ کے اندر آ رہا ہے اور وہ انڈر پاس ہے، اور یہ اس کے اندر ٹینک پانی کا پریشر دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اوکے، اللہ حافظ۔ مائی نیم از پرنسس ایب۔ سبسکرائب مائی چینل اور لائک ویڈیو اینڈ شیئر دس ویڈیو۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔